إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون تمام قسم کی تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہیں جو ہم سب کا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، حاکم ہے، اور ہم تمام لوگوں کی عبادتوں کا اکیلا مستحق و سزاوار ہے۔ وہ جو چاہتا ہے، جب چاہتا ہے، جیسے چاہتا ہے کرتا ہے۔ ساری کائنات، ساری مخلوق اس کی غلام اور اس کی محتاج ہے۔ ہر چیز پر اس کی طاقت اور قدرت ہے۔ وہ ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے۔ بعدہ انگنت بے شمار درود و سلام نازل ہو۔ امام النبیین، سید الاولین والآخرین، شفیع المذنبین، رحمت للعالمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اللہ رب العالمین اپنا رحم و کرم فرمائے، ہم سب پر آمین۔ رمضان المبارک کا مہینہ بڑی تیزی کے ساتھ میں نکلتا جا رہا ہے۔ پہلے ایسا لگتا تھا کہ بس ابھی رمضان کا مہینہ شروع ہوا ہے، اور اب دھیرے دھیرے یہ احساس ہونے لگا ہے کہ رمضان کا مہینہ بالکل ختم ہونے والا ہے۔ اس رمضان کے مہینے میں ہم لوگ عبادت میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں، اور انہی عبادتوں میں سے ایک عبادت دعا بھی ہے۔ آج کے خطبہ جمعہ میں انشاءاللہ دعا کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی، اور اس سے آپ کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ دعا کا اور رمضان کا کتنا گہرا کنیکشن ہے۔ جس طریقے سے رمضان عبادتوں کا مہینہ، تلاوتوں کا مہینہ، قرآن کریم کو پڑھنے کا مہینہ، روزہ رکھنے کا مہینہ، اور رات میں جاگنے کا مہینہ، اور اس طریقے سے جس طریقے سے یہ رمضان ان تمام چیزوں کو اپنے ساتھ میں لے کر آتا ہے، اسی طریقے سے یہ رمضان دعا کا بھی مہینہ ہے، یہ رمضان استغفار کا بھی مہینہ ہے، یہ رمضان توبہ کا بھی مہینہ ہے۔ تو اس میں جہاں پر لوگ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، نفل نماز پڑھتے ہیں، تراویح کی نماز پڑھتے ہیں،
روزے رکھتے ہیں اور اس کے علاوہ دیگر نیک کام کرتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو دعا کا بھی خاص خیال رکھنا چاہیے. دعا کا اور رمضان کا ایک بہت خاص کنیکشن. ایک حدیث رسول ہے, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, آئیے بات کو شروع کرتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لیس شیئن اکرم علی اللہ من الدعاء, اللہ کے نزدیک دعا سے بہتر کوئی عبادت نہیں, اللہ کے نزدیک دعا سے بہتر کوئی چیز نہیں. لیس شیئن اکرم علی اللہ من الدعاء, اللہ کے سامنے بندہ ہاتھ پھیلا دے, اللہ کے سامنے اپنی جھولی پھیلا دے, اللہ کے سامنے رو جائے, اللہ کے سامنے گڑ گڑائے, اللہ کے سامنے اپنی عاجزی کو ظاہر کرے اور اپنی پریشانیوں کو رکھے, اللہ رب العالمین کو اس سے زیادہ کوئی چیز پیاری نہیں لگتی. میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں, دنیا کے اندر اگر کسی انسان کے بارے میں یہ معلوم ہو جائے کہ یہ شخص بھیک مانگتا ہے, یہ شخص بھیک مانگتا ہے, تو آٹومیٹکلی لوگوں کی نظر سے اس کی عزت کم ہو جاتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھیک مانگنے کو دنیا کے اندر کوئی بھی مذہب والا ٹھیک نہیں سمجھتا ہے, شاید کچھ ہو لیکن میرا جہاں تک خیال ہے بھیک مانگنے کو کوئی بھی مذہب, کوئی بھی مسلک, کوئی بھی دھرم اور کوئی بھی دیش کے لوگ بھیک مانگنے کو اچھا نہیں سمجھتے, ایک بری چیز خیال کرتے ہیں. تو ہماری نظر میں, آپ کی نظر میں جو چیز سب سے بری ہے اور جس کا کرنے والا ہماری نظر میں عزت کے لائق نہیں رہتا, وہ چیز اللہ کی نظر میں سب سے پیاری ہے, سب سے اچھی ہے, سب سے بہترین ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لیس شیئن اکرم علی اللہ من الدعاء, اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلانا یہ اللہ کو سب سے زیادہ پیارا لگتا ہے. ہمارے سامنے اگر کوئی ہاتھ پھیلائے تو ہمیں یہ سب سے زیادہ خراب لگتا ہے, لگتا ہے کہ نہیں لگتا ہے؟ بھی مانتا ہے, ایسا بولتے ہیں بھی مانتا ہے نا, لیکن اللہ کو یہ چیز سب سے زیادہ اچھی لگتی ہے. فرمایا کہ میرے سامنے جو ہاتھ پھیلاتا ہے مجھے وہ چیز سب سے زیادہ پسند. تو لئی سچائی نہ کرم اللہ کی منت ہوا, اللہ کو یہ بھیک مانگنا, اس کے سامنے ہاتھ پھیلانا, اس کے سامنے رونا, یہ بہت پسند. تو رمضان کا ایک خاص کنیکشن ہے دعا کے ساتھ, میں انشاءاللہ بھی بتاؤں گا. ایک اور حدیث دیکھیے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ترمذی کی روایت ہے کہ لا يرد القضاء الا الدعاء, جیسا چل رہا ہے, جیسا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ, ہم لوگ کہتے ہیں کہ تقدیر میں لکھا ہوا ہے, جو کچھ لکھا ہوا ہے وہ ہو رہا ہے, تقدیر میں لکھا ہے ویسا ویسا ہوتا چلا جا رہا ہے. اور یہ بھی کہتے ہیں ہم لوگ کہ لکھے کو کون ٹال سکتا ہے, اگر لکھ دیا گیا یہ تو اسے کون سی چیز ٹال سکتی ہے جب ہماری قسمت میں یہی لکھا ہوا ہے. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ قسمت کو کوئی بھی چیز, لکھے کو کوئی بھی چیز ٹال نہیں سکتی, لیکن ہاں ایک چیز ایک ایسی ہے کہ وہ چیز لکھے کو بھی ٹال سکتی ہے, قسمت کو بھی بدل سکتی ہے. کون سی؟ لا يرد القضاء الا الدعاء. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دعا ایک ایسی چیز ہے جو قسمت بدل سکتی ہے, لکھے کو ٹال سکتی ہے. لا يرد القضاء الا الدعاء, دعا بدل دے گی تقدیر کو, دعا بدل دیتی ہے. آپ اندازہ کیجئے کہ اس دعا کے اندر کتنی مضبوطی ہے, کتنی اہم ہے یہ دعا کہ جو قسمت میں لکھا اس کو بدل دے. کیسے؟ جیسے کوئی آدمی بیمار ہوا, اب اس کی قسمت میں لکھا ہوا ہے کہ یہ آدمی دنیا کے اندر بیمار ہوگا اور اگر یہ دعا کرے گا تو میں اس کو صحیح کر دوں گا ورنہ یہ بیمار رہے گا. یہ آدمی پریشان ہوگا دنیا کے اندر, اگر یہ دعا مانگے گا تو میں اس کی پریشانی دور کر دوں گا ورنہ یہ پریشان ہی رہے گا. تو اب ہمیں کیا چاہیے کہ جب ہم پریشان ہو جائیں تو ہم دوسرا والا آپشن لے لیں. پہلا آپشن یہ ہے کہ دعا نہ کریں پریشان رہیں, پہلا آپشن یہ ہے دعا نہ کریں بیمار رہیں, اور دوسرا آپشن یہ ہے کہ دعا کر کے اس پریشانی کو ہٹوا دیں, دعا کر کے اس بیماری کو ہٹوا دیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قسمت کے لکھے کو اگر کوئی چیز بدل سکتی ہے, تقدیر کو اگر کوئی چیز ٹال سکتی ہے تو وہ دعا ہے. اس لیے آدمی جب پریشان ہو, بیمار ہو, تکلیف میں ہو تو اس کو دعا کا سہارا لینا چاہیے, کیونکہ پیارے نبی نے فرمایا لا يرد القضاء الا الدعاء, دعا کے علاوہ کوئی چیز تقدیر کو نہیں بدل سکتی. تو دعا کی اہمیت سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی. ایک اور حدیث دیکھیں, آج اگر ہم کسی کے سامنے کچھ مانگیں, ہو سکتا ہے پہلی بار اگر آپ نے اس سے مانگا تو خوشی سے دے دے خوشی سے, دوسری بار آپ نے اس سے مانگ لیا بہت خلوص ہے, بڑی محبت ہے, تو ہو سکتا ہے دوسری بار بھی خوشی سے دے دے.
لیکن جب آپ اسے مانگیں گے تیسری مرتبہ تو پھر وہ آنا کانی کرے گا, اور اگر آج سے نہ کہے تو ہو سکتا من میں کہے گا انہوں نے تو یار دھندا بنا لیا, انہوں نے تو اپنا دھندا بنا لیا, یہ بار بار مانگنے والا سسٹم اپنا, انہوں نے اپنا کاروبار اور اپنا دھندا بنا لیا. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کا معاملہ ایسا نہیں ہے. من لم يسأل الله يغضب عليه, پیارے نبی کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من لم يسأل الله يغضب عليه, جو شخص اللہ سے سوال نہ کرے تو اللہ غصہ ہوتا ہے. جو شخص اللہ سے سوال نہ کرے, جو شخص اللہ سے نہ مانگے, جو شخص اللہ سے دعا نہ کرے تو اللہ رب العالمین اس کے اوپر غصہ ہوتا ہے. دنیا میں اگر آپ بار بار سوال کر رہے ہیں تو آدمی غصہ ہو جاتا ہے, اور اللہ کا معاملہ یہ ہے کہ آپ اس سے سوال نہیں کر رہے ہیں تو اللہ غصہ ہو جاتا ہے. یہ فرق ہے بندوں میں اور اللہ میں. ادھر بار بار مانگو گے تو غصہ, اور ادھر نہیں مانگو گے تو غصہ. قرآن کریم کی ایک آیت دیکھیے, اللہ رب العالمین نے ارشاد فرماتا ہے وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ, اللہ نے یہ حکم دے دیا, اللہ نے فرما دیا او میرے بندو ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ, مجھ سے مانگو, مجھے پکارو, مجھ سے دعا کرو, میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا, میں تمہاری دعا کو سنوں گا, میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا, ادعونی استجب لکم. دیکھیے یہاں پر بھی مانگنے کا حکم دیا جا رہا ہے. دنیا میں آپ کسی سے مانگ لیجئے, ایک بار مانگ لیجئے دے دے گا, دوسری بار مانگ لیجئے آنا کانی کرے گا, ہو سکتا ہے دے دے, تیسری بار مانگ لیجئے غصہ ہو جائے گا, چوتھی بار مانگ لیجئے آپ نے رشتہ ختم کر دے گا, آپ کو دیکھ لے گا آتے ہوئے گلی میں تو راستہ بدل دے گا, پتہ نہیں کیا مانگنے لے گا, آپ کو آتے ہوئے دیکھ لے تو راستہ بدل دے گا, گھر پہ آپ پہنچو دروازہ کھٹکھٹایا فلاں صاحب ہیں, ہوگا بھی تو اندر سے کہتے گا جاؤ کہ تو ہے نہیں, ہے نا, ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے, لیکن اللہ کا معاملہ ایسا نہیں. فرمایا وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ, او میرے بندو مجھ سے مانگو, میں تمہاری سوال کا جواب دوں گا, میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا, تم مجھے پکارو, میں تمہاری پکار کو سننے والا ہوں, ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ, میں قبول کروں گا. إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي, اور بے شک جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں, میری عبادت سے باز رہتے ہیں, مانتے نہیں ہیں, میرے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے, مجھ سے دعا نہیں کرتے, ان الذین یستکبرون عن عبادتی, جو لوگ گردانی کرتے ہیں مانتے نہیں ہیں, سیدخلون جہنم داخرین, ہم ان کو جہنم کے اندر داخل کر دیں گے. کیا فرمایا, مجھے مانگو, مجھ سے مانگو میں دوں گا, اور اگر رو گردانی اختیار کی تو جہنم میں داخل کر دی جاؤ. ان الذین یستکبرون عن عبادتی, اور غور کرنے کی بات ہے اس آیت کے اندر, شروع میں کہا اللہ نے کہ مجھ سے دعا کرو, اور آخر میں فرمایا کہ جو مجھ سے دعا, جو میری عبادت نہیں کرتے, جبکہ ہونا یہ چاہیے تھا جو مجھ سے دعا نہیں مانتے, جو مجھ سے دعا نہیں کرتے, ان کو ہم جہنم میں داخل کر دیں گے, کیونکہ دعا کا ذکر چل رہا ہے. لیکن پہلے اللہ نے دعا کا لفظ لیا, نام لیا, اور اس کے بعد دعا کا لفظ ہٹا کے وہاں عبادت کا نام لیا ہے, اللہ نے عبادت کا ذکر کر دیا. معلوم یہ ہوا کہ عبادتوں کے اندر دعا کی ایک خاص اہمیت ہے, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعاء هو العبادہ, دعا عبادت ہی تو ہے, دعا ہی عبادت ہے. کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا, مانگنا, گڑ گڑانا, جھولیاں پھیلانا, اپنی پریشانیوں کو اس کے سامنے رکھنا, اس سے دور کرنے کے لیے حاجت روائی اور اس سے مشکل کشائی چاہنا, یہی تو دعا ہے. تو ساری کریا بزاری, ساری ان کی ساری دعا کے اندر ہے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے الدعاء هو العبادہ, دعا عبادت ہی ہے. اور ایک حدیث کے اندر فرمایا کہ دعا عبادت کا مغز ہے. آئیے ذرا غور کیجیے, سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں آپ لوگ, نماز میں پڑھتے ہوں گے, اس میں ایک آیت آتی ہے, کون سی, ایاک نعبد وایاک نستعین, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں, ایاک نعبد وایاک نستعین, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. اب سوال یہاں یہ ہوتا ہے کہ اگر ایاک نعبد کہہ دیا کہ اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, جب عبادت کا نام لے دیا تو ساری چیزیں اس کے اندر آ گئیں,
نماز اس کے اندر آ گئی، روزہ بھی آ گیا، حج بھی آ گیا، عمرہ بھی آ گیا، نفل نمازیں بھی آ گئیں، قرآن کی تلاوت بھی آ گئی، اور اسی طریقے سے دعا بھی اس کے اندر آ گئی۔ جب عبادت کہہ دیا تو ساری کی ساری چیزیں اس کے اندر آ گئیں، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ رب العالمین نے دعا کا ذکر الگ سے کیا، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں۔ یہاں مانگنے کا ذکر اللہ نے الگ سے کیا ہے، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی کتنی اہمیت ہے۔ جب عبادت کا نام لے دیا کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تو دعا اس میں آ گئی کہ نہیں آ گئی؟ ہر چیز اس کے اندر شامل ہو گئی، لیکن پھر بھی الگ سے ذکر کیا جا رہا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں۔ یہاں الگ سے دعا ذکر کر کے بتا دیا گیا کہ دیکھو دعا کی کتنی اہمیت ہے، اس کو مضبوطی سے پکڑ لو، بڑے فائدے ہیں دعا۔ جس دن آپ کو اس بات کا احساس ہو گیا تب آپ اندازہ کریں گے کہ اللہ کے سامنے رونے کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ اچھا آپ غور کیجیے، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تجھ سے مدد چاہتے ہیں، کیا مطلب؟ مان لو مثال کے طور پر آپ کے یہاں کوئی خادم ہے، آپ کے یہاں کام کرتا ہے، جس کو ہم لوگ عام بھاشا میں نوکر بھی بول دیتے ہیں، تو آپ کے یہاں کوئی کام کرنے والا ہے، آپ اس کو جتنا کام بتاتے ہو وہ سارے کام کر کے دیتا ہے، آپ جتنا بولتے ہو وہ سارے کام کر کے دیتا ہے، لیکن کبھی اپنے آپ سے کوئی چیز آپ سے مانگتا نہیں۔ غور سے سننا، کوئی چیز اپنے آپ سے مانگتا نہیں ہے، آپ سے آپ دیتے ہو لے لیتا ہے، آپ بتاتے ہو کر دیتا ہے، آپ جو بولتے ہو وہ کرتا ہے، آپ یہ ہر بات مانتا ہے، لیکن اپنے آپ سے کبھی مانگتا نہیں ہے۔ تو آپ کے دل میں یہ خیال آ سکتا ہے کہ شاید اس کے اندر تھوڑا سا یا تو گھمنڈ ہے، اس لیے کبھی مجھ سے کہتا نہیں ہے، یا اس کو مانگنا اچھا نہیں لگتا، مانگنا اس کو برا لگتا ہے۔ تو آپ اپنے دل میں یہ خیال کر، اب دیکھو یہاں ذکر آ گیا تھا، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، یعنی جتنا کام تو ہمیں بتا رہا ہے سارا کام ہم تیرا کرتے ہیں، جتنے بھی کام تو نے ہمیں بتائے وہ سارے کام ہم کرتے ہیں، ایاک نعبد، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، غلامی کرتے ہیں، بندگی کرتے ہیں، لیکن ابھی مانگ نہیں رہے ہیں، اب دل کے اندر گھمنڈ تو نہیں ہے، کہیں آپ کو مانگنا برا تو نہیں لگتا، اس لیے آگے کا لفظ لایا جا رہا ہے، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اے اللہ ہم ان نوکروں میں سے نہیں ہیں، ہم ان خادموں میں سے نہیں ہیں، ہم ان غلاموں میں سے نہیں ہیں جو کام تو سارا کریں لیکن کبھی ہاتھ نہ پھیلائیں، اے اللہ ہم تو وہ تیرے خادم ہیں، وہ غلام ہیں کہ کام بھی تیرا سارا کریں گے، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اور تیرے سامنے ہی ہاتھ پھیلائیں گے۔ تو ہاتھ بھی تو پھیلاؤ، تبھی تو پتہ لگے گا نا کہ آکڑ نہیں ہے اندر، آپ کو برا نہیں لگتا مانگتے میں، ہاتھ پھیلاتے میں شرم نہیں آتی آپ کو اللہ کے سامنے، تکبر نہیں ہے آپ کے اندر، یہ کیسے پتہ لگے گا؟ نابودوں کی بات نستعین کہو گے تب پتہ لگے گا۔ جی کوئی سمجھ میں آ رہا ہے ایا کا نابودو ویا کا نستعین کا مطلب؟ آئیے قرآن کریم کی ایک اور آیت دیکھیے جس کو میں نے خطبے کے بعد میں پڑھا تھا، اللہ فرماتا ہے، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، بڑی پیاری آیت ہے، غور کیجیے، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، او میرے نبی، میرے بندے آپ سے سوال کر رہے ہیں کہ میں کہاں ہوں، اللہ کہاں ہے، آپ سے یہ سوال پوچھا جا رہا ہے، فَإِنِّي قَرِيبٌ، تو آپ میرے بندوں کو بتا دیجئے، اِنِّي قَرِيبٌ، میں قریب ہوں، اِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، میرے بندے میرے بارے میں آپ سے سوال کر رہے ہیں، انی قریب، میں ان کے بالکل قریب ہوں، کتنا قریب ہوں؟ فرمایا، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب مانگنے والا مجھ سے مانگتا ہے، جب پکارنے والا مجھے پکارتا ہے، اذا دعان، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب مانگنے والا مجھ سے مانگتا ہے، جب پکارنے والا مجھے پکارتا ہے، تو میں اس کی پکار کو سنتا بھی ہوں، اس کی پکار کو قبول کرتا ہوں، اس کی پکار کو سنتا ہوں، اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں، اجیب دعوت الداعی اذا دعان۔ اب آگے فرمایا، فلیستجیبوا لی، تو میرے بندوں کو چاہیے کہ وہ مجھ ہی سے مانگے، وَلْيُؤْمِنُوا بِي، اور میرے اوپر ایمان لے آئے، یقین رکھیں، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب مانگو گے تو سنوں گا۔ اس آیت میں دو باتیں غور کرنے کی، پہلی بات، آپ قرآن کو جب پڑھیں گے نا، ترجمے کے ساتھ جب پڑھیں گے آپ، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جب بھی مسلمانوں نے
منافقین نے، مشرکین نے، یا نبی کے زمانے میں رہنے والے لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اس طریقے کے کبھی بھی سوال کیے، یسالونک عن الساعہ، اے نبی یہ بتائیے کہ قیامت کب آئے گی، تو اللہ جواب دے رہا ہے قل انما علمها عند ربی، اے میرے نبی قل آپ کہہ دیجئے انما علمها عند ربی، اس کا علم میرے رب کے پاس میں. سوال کیا نبی سے یسالونک عن الخمر والمیسر، اے نبی ذرا جوئے اور شراب کے بارے میں بتا دیجئے، جواب دیا جا رہا ہے قل، اے میرے نبی آپ کہہ دیجئے فیہما اثم کبیر، اس کے اندر بہت بڑے بڑے گناہ اور بہت بڑے بڑے نقصان ہیں. سوال ہو رہا ہے یسالونک عن الیتامی، اے نبی ان یتیموں کے ساتھ کیسا سلوک کیا جائے، ذرا یہ بتا دیجئے. آواز آئی، وحی نازل ہوئی، قرآن میں بتایا، اللہ کہہ رہا ہے قل، اے میرے نبی آپ کہہ دیجئے اصلاح لہم خیر، ان کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کیا جائے. جہاں جہاں آپ کو ملے گا آپ سے یہ لوگ سوال کر رہے ہیں، اے نبی آپ کہہ دیجئے قل انما، قل قل قل، اس طریقے سے کہا جا رہا ہے، آپ کہیے آپ کہیے آپ کہیے. اور غور کرنے کی بات جو ہے جو میں آپ بتانے والا ہوں، لیکن جب یہی سوال دعا کے بارے میں ہوا اور یہی سوال جب اللہ کے بارے میں ہوا، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، اے میرے نبی میرے بندے آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ اللہ کہاں ہے، اللہ کہاں ہے، اذا سالک عبادی انی، تو اللہ نے یہ نہیں کہا اے میرے نبی قل آپ کہہ دیجئے انی قریب، میں ان کے قریب ہوں. جی نہیں، پورے قرآن کے اندر آپ غور کریں گے، یہاں سے اللہ نے لفظ قل ہٹا دیا، یہاں سے اللہ نے لفظ قل ہٹا دیا، یہ نہیں فرمایا اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ، آپ کہہ دیجئے کہ میں ان کے قریب ہوں، بلکہ ڈائریکٹلی اللہ جواب دے رہا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، او میرے بندوں میں تمہارے قریب ہوں. یعنی اللہ بیچ میں لفظ قل بھی نہیں لایا، اللہ اتنا قریب ہے. نہیں سمجھ میں آیا؟ سوال پوچھا گیا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، اللہ پوچھ رہا ہے میرے بندے پوچھ رہے ہیں، اللہ کہہ رہا ہے میرے بندے پوچھ رہے ہیں کہ میں کہاں ہوں، تو اللہ اتنا قریب ہے کہ بیچ میں سے قل بھی ہٹا دیا. سوال کے بالکل جواب میں ڈائریکٹ اللہ نے جواب دے دیا انی قریب، میں قریب ہوں. اگر بیچ میں قل لے آتے تو اتنی دوری ہو جاتی کہ نہیں ہو جاتی؟ اگر بیچ میں لفظ قل آ جاتا تو اتنی دوری ہو جاتی کہ نہیں؟ اے نبی آپ کہیے، اتنی دوری ہو جاتی، لیکن یہ دوری بھی اللہ کو گوارا نہیں ہے. کہا میرے بندے میرے بارے میں سوال کر رہے ہیں، یہاں سے لفظ قل ہٹا دیا اللہ نے. آپ دیکھیں قرآن کریم کے اندر کہ ہر سوال کے جواب میں نبی سے کہلوایا جا رہا ہے قل انما، قل، اے نبی آپ کہیے، آپ پوچھ رہے ہیں، آپ بتائیے، آپ بتائیے، لیکن جب اللہ کہاں ہے یہ سوال آیا تو اللہ نے لفظ قل ہٹا دیا. کیونکہ اگر لفظ قل نہیں ہٹاتا تو قل کے برابر دوری ہو جاتی. فرمایا اذا سالک عبادی عنی فانی قریب، میں قریب ہوں. تو اللہ کو یہ دوری بھی پسند نہیں، اللہ کو یہ دوری بھی پسند نہیں ہے، اللہ اتنا قریب ہے اپنے بندوں. اور ایک بات اور بتاؤں، اس آیت کریمہ کے تعلق، آپ جب دیکھیں گے قرآن کو پڑھیں گے، یہ دوسرے پارے کی آیت ہے، رمضان کا بیان چل رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، یہاں سے آیت رکوع شروع ہو رہا ہے، رمضان کا بیان چل رہا ہے. اور رمضان کا بیان آتے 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 پھر بیچ میں یہ آیت آ گئی، کون سی؟ یہی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. اور جب یہ آیت ختم ہوئی اس کے بعد میں پھر رمضان کا بیان شروع ہو گیا، أُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ، پھر رمضان کا بیان شروع ہو گیا. اب غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اوپر بھی رمضان کے بارے میں آیتیں نازل ہیں، اور اس کے بعد میں پھر بیچ میں ایک آیت دعا کی ڈال دی، اور اس کے بعد پھر رمضان کا بیان شروع ہو گیا. آخر کیوں؟ اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ رمضان کا اور دعا کا بہت گہرا تعلق ہے. جی نہیں ہے کہ نہیں؟ رمضان کا اور دعا کا کتنا گہرا تعلق ہے. آپ دیکھو غور کر کے کہ رمضان کا بیان چل رہا ہے، پورے رکوع میں رمضان کا بیان ہے، تو آگے جتنی آیتیں گزری، اوپر جتنی آیتیں نکلی، وہ ساری رمضان کے بارے میں ہیں. بیچ میں ایک آیت دعا کی ڈالی، نیچے پھر رمضان کا بیان شروع کر دیا. اللہ بتانا یہ چاہ رہا ہے کہ اے لوگو، رمضان کے مہینے میں دعا کی ایک بہت خاص اہمیت ہے، اس لیے دعاؤں کا کو مدروز رکھا جائے، اور دعاؤں کا رمضان کے مہینے میں خاص طور سے اہتمام کیا. اور اللہ رب العالمین جب دعا قبول کرنے پہ آتا ہے، کیسے دعا قبول کرتا ہے، میں ایک بات آپ کو بتاتا ہوں. ایک صحابیہ ہیں جن کا نام ہے حضرت خولہ بنت ثعلبہ، بوڑھی ہو گئیں، بڑھاپے میں مزاج تھوڑا چڑچڑا ہو جاتا ہے، کتا جلدی آ جاتا ہے. یہ بوڑھی ہوئی، ان کا شوہر بھی بوڑھا ہو گیا، کوئی بات ہو گئی آپس میں، شوہر نے کہہ دیا انت علیہ کا ظہر امی،
تو میرے اوپر میری ماں کی طرح حرام ہے، جس طریقے سے میری ماں کی پیٹھ میرے اوپر حرام ہے، جس طریقے سے میری ماں میرے اوپر حرام ہے، تو بھی اسی طریقے سے میرے اوپر حرام ہے۔ طلاق کے مسائل نازل نہیں ہوئے تھے، اور اس زمانے میں لوگ اگر اپنی بیوی کو الگ کر دیتے تو یوں ہی کرتے، اس طریقے کے الفاظ بول دیتے تھے تو بیوی الگ ہو جاتی تھی، کہ اب ماں کی طرح ہو گئے تو اب ظاہر کی بات ساتھ میں نہیں رہ سکتے، تو بول دیا انت علی قذار امی۔ حضرت اولا بنت طالبہ پریشان ہو گئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں پہنچی اور آ کر کہا حجرہ عائشہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں۔ حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں قولا بنت طالبہ آئیں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر باتیں کرنے لگیں، اپنی پریشانی کو رکھا، اپنی شکایت کو رکھا اور کہا اللہ کے نبی ہم کہاں جائیں گے، میں بھی بوڑھی ہو چکی ہوں، میرے شوہر بھی بوڑھے ہو چکے ہیں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہیں، میں کہاں جاؤں گی، میں نے اپنی جوانی تو ان کے ساتھ میں کاٹ دی، اب یہ بڑھیا کہاں جائے گی، اے اللہ کے نبی کچھ کیجئے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے قولا میں کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ اب اس کے بارے میں کوئی آیت کوئی حکم میرے اوپر نازل نہیں ہوا ہے، اور مکہ کا یہ رواج ہے اور اسی طریقے سے ہوتا چلا رہا ہے۔ انت علی قذار امی، اگر شوہر نے کہہ دیا تو کہہ دیا، میں تیرے کوئی کام نہیں آ سکتا۔ بہت کہا حضرت عائشہ بیان فرماتے ہیں دھیرے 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 باتیں کر رہی تھی، میرے سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا، کمرہ ایک ہی تھا لیکن کیا کہہ کر گئی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، چلی گئی۔ پیارے نبی نے کہا میں اس وقت تک کچھ نہیں کر سکتا، ابھی تو کچھ حکم ہی نہیں ہوا اس کا۔ ہو جائے عائشہ سے باہر نکلی، سامنے مسجد نبی ہے، اپنے گھر پہ نہیں گئی، اللہ کے گھر میں آئی، مسجد نبی میں آ گئی اور اللہ کے سامنے سر رکھ دیا اور رو رہی ہیں، اللہ کے سامنے گڑ گڑا رہی ہیں، اے اللہ اذا سالک عبادی انی فانی قریب، تو نے کہا ہے کہ میں اپنے بندے کے بہت زیادہ قریب ہوں، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کو سنتا ہوں، اے اللہ آج میں اپنا مسئلہ تیرے سامنے لے کر آئی ہوں، آج اپنی پریشانی تیرے سامنے لے کر آئی ہوں، آج اپنی تکلیفوں کو تیرے سامنے لے کر آئی ہوں، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، اے اللہ میری پریشانی کو دور کر دے، تو میرے بہت زیادہ قریب ہے، مسئلے کو سنتا ہے، پریشانیوں کو دور کرتا ہے، اے اللہ تو اس کو دور کر دے، اے اللہ میری پریشانی کو دور کر دے، میں کہاں جاؤں گی، میں بوڑھی ہو گئی ہوں، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کی بھی زندگیاں تباہ ہو جائیں گی اور میں بھی اپنی بڑھاپے کو لے کر کہاں جاؤں گی، اے اللہ میری دعا کو سن لے، دعا کر رہی ہیں، اللہ کے سامنے رو رہی ہیں، اللہ کے سامنے عاجزی کر رہی ہیں، وہ پکارنے والا ہو تو کوئی اس طریقے کا، یہاں پکارا، آسمان پہ آواز پہنچی، عرش سے جا کے ٹکرائی، آواز آئی، او میرے جبریل جاؤ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور جا کر یہ بات سنا دو، الذین یظاہرون منکم من نسائہم ما ہن امہاتہم ان امہاتہم الا اللہ ولدنہم، سنو آج کے بعد اگر کوئی بھی اپنی بیوی سے یہ کہہ دے کہ تو میرے ماں کی طرح حرام ہے تو وہ اس پر ماں کی طرح حرام نہیں ہوگی، کیونکہ وہ اس کی ماں تو ہو ہی نہیں سکتی، ما ہن امہاتہم ان امہاتہم الا اللہ ولدنہم، ماں تو وہ ہے جس نے اس کو پیدا کیا ہے، جس نے اس کو جنا ہے۔ اللہ ہو دعا سنی، مسئلہ چینج، آیتیں نازل ہو گئیں، وہی میں بتا رہا تھا کہ لا يرد القضاء الا دعا، تقدیر کو اگر کوئی چیز بدل سکتی ہے تو وہ دعا بدل سکتی ہے، مسئلہ حل کروا لیا۔ آواز آئی قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله، اللہ نے اس آیت کو اس عورت کی بات کو سن لیا ہے، اے نبی جو آپ سے دھیمے دھیمے باتیں کر رہی تھی، اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑا کر رہی تھی، اللہ سے شکایت کر رہی تھی، واللہ يسمع تحاورکما، اللہ تم دونوں کی باتوں کو سن رہا تھا، جب اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی اور مسئلہ یہ نازل کر دیا کہ آج کے بعد میں اگر کوئی ایسا کام کرے گا تو بیوی تو حرام نہیں ہوگی، لیکن اس کو بدلے میں یا تو 2 مہینے لگاتار روزے رکھنا پڑیں گے، یا ایک غلام آزاد کرنا پڑے گا، یا 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا پڑے گا، یہ 3 کام میں سے کوئی ایک کام کرے گا۔ اب ظاہر سی بات ہے یہ 3 اتنے بڑے بڑے کام ہیں، تو آدمی اس چیز سے باز آ گئے، پھر اس کے بعد کوئی مسئلہ ایسا دیکھنے میں نہیں ملا۔ حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ جب میرے کمرے میں بیٹھ کر حضرت قولہ بنت طالبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے باتیں کر رہی تھیں اور میں نہیں سمجھ پائی کہ یہ کیا باتیں کر رہی ہیں، لیکن اللہ رب العالمین کی طاقت اور قدرت دیکھو، ساتھ میں آسمان پر عرش پر اللہ مستوی ہونے کے باوجود بھی وہاں سے سن لیا کہ یہ عورت اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ سے کیا باتیں کر رہی ہے، اللہ سن رہا ہے، کوئی سنے نہ سنے، کسی کو سنانے کی ضرورت نہیں، اس کو سنائی اللہ سن۔ تو دعا کی ایک بہت خاص ہے، اس کا اہتمام کیجیے، اور قرآن کی آیتیں نازل ہو گئیں، اتنی اہمیت، جب قرآن کی آیتیں نازل ہو گئیں
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے، غور سے سننا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے، مسلمانوں کے خلیفہ ہیں، مسلمانوں کے بادشاہ ہیں، مسجد سے نماز پڑھا کے نکل رہے ہیں، صحابہ اکرام بھی ساتھ میں، ایک بڑھیا لاٹھی ٹیکتے ہوئے آئی، دھیرے دھیرے لاٹھی ٹیکتے ہوئے ایک بڑھیا آئی، اور آنے کے بعد اس نے روکایا، عمر رک جا، حضرت عمر فاروق امیر المومنین مسلمانوں کے خلیفہ رک گئے، کہا اما کیا بات ہے؟ بڑی دیر تک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہ بڑھیا باتیں کرتی رہی، اور اس کے بعد حضرت عمر فاروق اس کی ہر بات میں ہاں ہاں کرتے رہے، اپنا سر ہلاتے رہے، جواب دیتے رہے۔ جب کافی دیر کے بعد وہ بوڑھی عورت چلی گئی، مسلمانوں نے پوچھا، صحابہ کرام نے پوچھا، کہا امیر المومنین یہ کون سی بوڑھی عورت تھی جس کی باتوں کو آپ اتنے غور سے سن رہے تھے، آپ اتنے دھیان سے سن رہے تھے، کون بڑھیا تھی؟ اور تو صحابہ کرام کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا، اے لوگو، میں ان کی بات کو کیوں نہ سنوں، میں اس کی بات کو غور سے کیوں نہ سنوں، یہ وہ عورت ہے جس کی بات کو اللہ نے عرش پر سنا ہے، یہ قولا ابن بنت طالبہ ہے جس کی بات کو اللہ نے عرش سے سنا ہو، عمر کی کیا مجال ہے تو اس کی بات کو غور سے نہ سنے، قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا۔ تو دعا کا پاور دیکھ رہے نا، بہت زبردست چیز ہے دعا، اہتمام کیجیے، چند دن بچے ہیں، خوب مانگیے، خوب روئیے، خوب گڑگڑائیے، اور اسی میں پھر یہ تاخراتیں بھی آنے والی ہیں، شب قدر بھی آنے والا، بمپر ہے ایک دم، کیا کہتے ہیں اس کو، آفر، بمپر آفر جو ہوتا ہے نا وہ ہے، ایک تو آفر، ایک بمپر آفر، یعنی زبردست آفر، وہ تو آپ کسی بھی رات میں جاگ لیں، کسی بھی رات میں آپ دعائیں کریں اللہ سن رہا ہے، اور کسی بھی رات میں آپ یا دن میں آپ اللہ سے مانگیں اللہ سن رہا ہے، رات ہو دن ہو اللہ سننے والا ہے، لیکن جب دن رمضان کے ہوں اور راتیں شب قدر اور تاک راتوں کی ہوں تو پھر کہنا ہی کیا ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ سونے پہ سہاگا، تو ابھی وہ دن چل رہے ہیں، اب اس میں بھی اگر نہ مانگا جائے تو کم مانگا، اس لیے شب قدر میں خاص طور سے دعاؤں کا اہتمام کیجیے، روئیے، عاجزی کیجیے، گڑ گڑائیے، میری مائیں بہنیں اگر سن رہی ہیں تو ان کو بھی چاہیے کہ وہ اس طریقے کا کام کریں۔ تو شب قدر کا اور تاک راتوں کا بھی سلسلہ بس شروع ہونے والا ہے، اس کی بھی بڑی فضیلت ہے، وہ آپ لوگ سب سنتے بھی رہتے ہیں، تو میں اس میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ تلاوتوں کا اہتمام کریں، دعاؤں کا اہتمام کریں، استغفار کریں، اپنے گناہوں کو اس مہینے میں اور ان راتوں میں بخشوا کر ہی ہٹیں، کہیا کر لیں، عہد کر لیں کہ مجھے معاف کرا کے ہی ہٹنا ہے اللہ کے سامنے، میں ہٹوں گا ہی نہیں تیرے سامنے سے پروردگا، جب تک تو پروانہ نہیں دے دے گا، یہ خوشی نہ سنا دے گا کہ تیرے گناہوں کو ہم نے معاف کر۔ تو یہ بڑے مبارک دن ہیں، کم دن بچے ہیں، اس کو اپنے کام میں لائیے، عبادت سے کیجیے، اللہ کو خوش کیجیے، قرآن کریم کی تلاوت کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ گھروں میں عورتوں کو بھی جگائیے، وہ بھی قرآن کی تلاوت کریں، وہ بھی عبادت کریں، وہ بھی نماز پڑھیں، وہ بھی ذکر کریں، وہ بھی دعائیں مانگیں، وہ بھی قرآن کریم کی تلاوت کریں۔ ہم لوگوں نے کیا کر رکھا ہے، اس مہینے کو یا تو کھانے پینے کا مہینہ بنا لیا، یا اس مہینے کو شاپنگ کا مہینہ بنا لیا، عجیب چیز ہے، یا تو شاپنگ کا مہینہ بنا لیتے ہیں، لیکن میں نے دیکھا بعض اللہ کے بندے ایسے بھی ہوتے ہیں، غور سے سننا، بعض اللہ کے بندے ایسے بھی ہوتے ہیں جو رمضان کا مہینہ آنے سے پہلے اپنے گھر والوں کو شاپنگ کرا دیتے ہیں، جی رمضان کا مہینہ آنے سے پہلے اپنے گھر والوں کو شاپنگ کرا دیتے ہیں عید کی، تاکہ رمضان میں کوئی ڈسٹربینس نہ ہونا، رمضان کے مہینے میں کوئی پریشانی نہ ہو کہ آج فلاں جگہ چلنا ہے، کہ آج حیدرآباد جانا ہے، آج وہاں جانا ہے، آج مارکیٹ میں یہ دیا ہے، آج وہ کپڑا خریدنا ہے، آج اس کو اٹھا کے نہ، نہیں کچھ نہیں، سارے کام پہلے ہی نپٹا دیے، کیوں؟ اس لیے کہ جو مہینہ آنے والا وہ عبادت کا ہے، شاپنگ کا نہیں۔ تو میں آپ سے کہنا یہ چاہوں گا کہ اگلا رمضان اگر اللہ آپ کی زندگی میں لائے تو اس بات کا ضرور خیال رکھیے کہ جو بھی سامان ہے بچوں کا، عورتوں کا، گھر کا، اپنا، وہ سب رمضان سے ایک ہفتہ پہلے سب خرید خراج کے اور سارا انتظام کر دیجئے، اور اس کے بعد بالکل فری ہو جائیے۔